साहब, शब बारात हम लोगों ने घर में नमाज पढ़ी, ईद को भी हम दुकाना से महरूम रह गए। आपको क्या लगता है कि कुर्बानी के फरीजे से भी इस साल हम लोग महरूम रह जाएंगे? कुर्बानी का फरीज़ा लॉकडाउन से उसका कोई ताल्लुक नहीं है। कैसा है कि कुर्बानी हम लोग मस्जिद में या ईदगाह में नहीं करते, और कुर्बानी के लिए भीड़ इकट्ठा होना ऐसा भी नहीं है। हम लोग इंशाअल्लाह माजी में जिस तरह कुर्बानी करते रहे हैं उसी तरह हम लोग इस साल भी कुर्बानी करेंगे। अभी तकरीबन हफ्ता भर पहले इंतज़ामिया से मेरी बात हुई है और इंतज़ामिया के सामने मैंने ये बात रखी है कि जो मजहबी फरीज़े इज्तिमाई तौर पर इकट्ठा होकर के अदा किए जाते थे, लॉकडाउन के पेश नज़र हमने कानून की पासदारी की है, आपकी हर बात को हमने माना है। मालेगांव मज़दूरों का शहर है। जिस तरह पावर लूम के बंद होने की वजह से आज बुनकर, कारखानेदार, पावर लूम मजदूर रोटी रोज़ी से महरूम हो गए हैं, मालेगांव में एक तबका ऐसा भी है जिसकी रोटी रोज़ी जो है बीफ की फ़रोख्त है, गोश्त का कारोबार है। और उसी के साथ साथ जो है मालेगांव के अंदर ये मजहबी फरीज़ा हमारी तादाद ज़्यादा होने की वजह से हम लोग ज़ौक़ व शौक़ के साथ अदा करते हैं। इसलिए इंतज़ामिया, पुलिस डिपार्टमेंट के लोग कुरैश बिरादरी को काम करने का, कारोबार करने का मौका दें। आने वाली बकरीद के लिए यहाँ से हमें रियायत मिलनी चाहिए। अगर हमने आपकी बात मानी है तो आपको भी हमारी बात मानना चाहिए, और अगर हमने आपकी मदद की है तो आपको भी हमारी मदद करनी चाहिए। एक हफ्ता पहले मेरी बात हुई है, अगर हालात अच्छे रहे और लोगों ने थोड़ा सा समझदारी से काम लिया तो इंशाअल्लाह बकरीद का ये त्यौहार हम माजी की तरह आन बान शान के साथ मनाएंगे। 15 तारीख से लॉकडाउन में शिद्दत आएगी या जैसा रूमर और अफवाह शहर में चल रही है कि 15 तारीख से लॉकडाउन दोबारा लगेगा, जबकि मरकज़ी सरकार की तरफ से 30 जून तक पूरे देश में लॉकडाउन है और ये 5वां चरण है, 30 जून तक चलेगा। लेकिन इस 5वें चरण के अंदर जो है सरकार ने जो रियायतें दी हैं उन रियायतों के साथ 30 जून तक तो हमें चलना है। लेकिन ये जो बात लोगों में चल रही है कि 15 जून से जो है दोबारा लॉकडाउन लगेगा या 15 जून से दोबारा जो है पूरी सख्ती के साथ अमल किया जाएगा, इस तरह की कोई बात स्टेट सरकार, राज्य सरकार की तरफ से नहीं है। मेरी कल भी ज़िम्मेदारान से बात हुई थी और आज भी मेरी बात हुई है। सरकार के पेश नज़र इस तरह का कोई प्रोग्राम नहीं है कि जो रियायतें दी गई हैं उन रियायतों को ख़त्म किया जाए और कर्फ्यू में या लॉकडाउन के अंदर शिद्दत के साथ अमल पैरा हुआ जाए। इस तरह की कोई बात सरकार के पेश नज़र अभी तक नहीं। बात ऐसी है कि ये चीज़ अपनी जगह बिल्कुल सही है कि मालेगांव कोरोना मुक्त नहीं हुआ है। हम लोग कोरोना से 100% निजात पा गए हों ऐसा नहीं है। आज भी यानी मालेगांव सेंट्रल जो मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी है इसमें आज केसेस की मिकदार काफ़ी कम हो गई, तादाद काफ़ी कम हो गई है। लेकिन बात यह है कि मालेगांव के अंदर कोरोना के मरीज़ अभी भी पाए जा रहे हैं। लेकिन जो अंदेशा था WHO की तरफ से जो बात सामने आई थी कि मई के ख़त्म होने तक मालेगांव में 15,000 से ज़्यादा केसेस पाए जाएंगे, ये जो अंदेशा था अल्लाह पाक ने अपने फजल व करम से उसे गलत साबित कर दिया। और मालेगांव के अंदर 15,000 तो बहुत दूर की बात है, अभी हमने 1,000 का फिगर भी क्रॉस नहीं किया है। तो मालेगांव जो है कोरोना मुक्त नहीं हुआ है। WHO की तरफ से जो रिपोर्ट सामने आई है उसमें ऐसा अंदेशा है कि कोरोना का जो है सेकंड राउंड भी मालेगांव में आ सकता है, और अगर सेकंड राउंड आएगा तो जो रियायतें दी गई हैं और लॉकडाउन के पेश नज़र जिस तरह हमें रहना चाहिए था हमने उसका पालन नहीं किया है। अंदेशा है कि अगर दोबारा पलट करके कोरोना का मामला मालेगांव में आता है तो वो अपने लिए बहुत तशवीशनाक और घातक होगा। इसलिए हम लोगों से ये अपील करना चाहते हैं कि मालेगांव पर तो ना मालूम किसकी नेकी, किसकी दुआ से या किसकी नेकी के कबूल हो जाने की वजह से अल्लाह पाक ने रहम और करम फरमाया और मालेगांव सेंट्रल के अंदर इसकी तादाद काफ़ी हद तक घट गई है। लेकिन मालेगांव आउटर के अंदर अभी भी जो है कोरोना से मुतासिर पॉजिटिव पाए जाने वाले लोगों की बड़ी तादाद पाई जाती है। इसके पेश नज़र जो है हम लोग ये चाहते हैं कि मालेगांव के लोगों को एहतियात करनी चाहिए। उन एहतियात में मास्क का इस्तेमाल लाजमी है, इसी तरह सोशल डिस्टेंसिंग भी जो है लाजमी है,
اور اسی کے ساتھ جو ہے مالیگاؤں کے اندر جو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کے لیے کہا گیا کہ بھیڑ بھاڑ کی جگہوں پر نہ جائیں، بھیڑ بھاڑ نہ کریں، اور اس لائن سے اگر کسی کو بخار ہو یا کھانسی ہو، گلے کا درد ہو یا کورونا کا کوئی بھی علامت پائی جاتی ہو، وہ گھر میں نہ بیٹھے، وہ اپنے جو فیملی ڈاکٹر ہو اس سے ملے، ہاسپٹل میں ڈاکٹروں سے رجوع ہو، اپنا علاج کرانے میں کسی قسم کی کوتاہی نہ کریں۔ ابھی تو سرکار نے کافی رعایتیں دے دی ہیں، ہم لوگ پرائیویٹ طور پر بھی اپنا علاج کروا سکتے ہیں، گھر میں رہ کر کے بھی علاج کیا جا سکتا ہے، اور اسی طرح ہوم کوارنٹائن کی اگر بات آتی ہے تو گھر والوں کو ہوم کوارنٹائن رہنے کی اجازت بھی مل جائے گی۔ اس لیے اگر بیماری یا اس کی کوئی علامت پائی جاتی ہے تو ہمیں آگے آنا چاہیے، اسے چھپانا نہیں چاہیے، علاج کرنے کے لیے جو تدابیر ہیں وہ اختیار کرنی چاہیے۔ بعض کم تعلیم یافتہ افراد اس طرح کی افواہ بھی پھیلاتے ہیں کہ مالیگاؤں مسلمانوں کا شہر ہے، اس لیے اسے بلا وجہ بدنام کیا جا رہا ہے۔ اس افواہ کا بھی بہت سائیڈ افیکٹ مالیگاؤں کی عوام پر احتیاط کو لے کر پڑ رہا ہے۔ نہیں، بات یہ ہے کہ اس طرح کی افواہ مالیگاؤں میں ہے، ایک طبقہ ایسا ہے جو آج بھی کورونا کے پائے جانے کا انکار کرتا ہے، لیکن ان کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ اگر کورونا کا اپنا وجود نہیں ہوتا یا اس بات میں حقیقت اور سچائی نہیں ہوتی تو اتنی بڑی تعداد جو موت سے دوچار ہوئی ہے اسے آپ کس کھانے میں رکھیں گے؟ مجھے اپنی ذاتی معلومات کے اعتبار سے اس بات کے کہنے میں کوئی جھجک نہیں ہے کہ 2019 1 مارچ سے 30 اپریل تک مالیگاؤں میں اموات کی تعداد 6 قبرستانوں میں 285 تھی، اور ابھی 2020 1 مارچ سے 30 اپریل تک مرنے والوں کی تعداد 964 ہے۔ تو کورونا کا جو خوف تھا، اس کی جو دہشت تھی، اور کورونا میں پازیٹو پائے جانے والے لوگ جن کی سانس کی تکلیف تھی، ایسے لوگ موت سے دوچار ہوئے اور اللہ کی جوار رحمت میں چلے گئے۔ اس لیے وہ لوگ جو اسے افواہ سمجھتے ہیں یا جو لوگ کورونا کے وجود کا انکار کرتے ہیں، انہیں اس پر غور کرنا چاہیے کہ اگر کورونا کا کوئی وجود نہیں تھا تو اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کی اموات پھر کیسے ہوئی؟ صاحب، رمضان مہینہ تھا، رمضان مہینے میں اسلام میں ایک اچھا نظام ہے، زکوٰۃ کا نظام۔ اس دوران بند کے دوران غریبوں کی متوسط طبقے کی اعانت ہو گئی۔ اب جب کہ رمضان مہینہ نہیں ہے، عوام ابھی بھی مسجد پہ حال ہے۔ اگر ایسے حالات میں مسجد لاک ڈاؤن اور کاروبار بند ہوتے ہیں تو مخیران قوم کو آپ کیا اپیل کرنا چاہیں گے؟ نہیں، بات یہ ہے کہ کسی کو بھی اندازہ نہیں تھا کہ لاک ڈاؤن کا سلسلہ اتنا دراز ہوگا۔ آپ نے دیکھا ہوگا مالیگاؤں کو اللہ نے ایک مقام، ایک عزت دی ہے۔ مالیگاؤں کے لوگوں میں اور خاص طور پر مسلمانوں میں یہ بات بدرجہ عتم پائی جاتی ہے کہ یہ لوگ لوگوں کی دادرسی کہو، مدد کہو، مظلومین کے ساتھ انصاف کے لیے حقدار لوگوں کے حق کے ملنے کی جد و جہد کرنے میں مالیگاؤں کبھی پیچھے نہیں رہا۔ لیکن ہوا یہ کہ لاک ڈاؤن کے لمبا ہونے کی وجہ سے لوگوں نے شروع میں ہی کافی مدد کی، اور یہی وہ چیز تھی جسے ہم اپنے مذہبی طور پر مانتے ہیں کہ بیماری سے نجات کا ایک ذریعہ ہمارے نبی کے فرمان کے مطابق صدقہ ہے۔ ہم نے ریلیف کے طور پر جو زکوٰۃ دی، ریلیف میں ہم نے جو صدقات دیے، ایسے لوگ جو زکوٰۃ دینے کا صاحب نصاب نہیں ہیں، ان پہ زکوٰۃ فرض نہیں ہے، لیکن اگر ایک آدمی کی مدد کر سکتے تھے انہوں نے ایک آدمی کی مدد کی، 5 لوگوں کی مدد کر سکتے تھے 5 لوگوں کی مدد کی۔ تو ہر آدمی نے اپنی حیثیت سے بڑھ کر کے کام کیا۔ رمضان تک، عید تک تو یہ سلسلہ رہا۔ اندیشہ اس بات کا ہے جو آپ نے پوچھا ہے کہ عید کے گزر جانے کے بعد اب لاک ڈاؤن کا یہ 5واں چرن چل رہا ہے اور کچھ دن اس کے 15-17 دن ابھی باقی ہیں۔ آگے کیا ہوگا اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ ہمیں تو لگتا ہے کہ اب اس کے بعد لاک ڈاؤن کا سلسلہ دراز نہیں ہوگا، لیکن کاروبار مکمل شروع نہ ہونے کی وجہ سے لوگوں کی ضروریات ابھی بھی باقی ہیں۔ اس لیے مخیرین سے، اہلیان شہر سے، مختلف مذہبی سماجی تنظیموں سے میری یہ گزارش ہے کہ ہم اس بات کو دیکھیں کہ ہمارے پڑوس میں، ہماری گلی میں، ہمارے محلے میں کوئی بھوکا نہ رہے، بھوکا نہ سوئے۔ ان کی داد رسی کرنا، ان کی امداد کرنا اور ان کی ضرورتوں کو پورا کرنا ہمارا مذہبی اور سماجی تقاضا ہے۔
اس کو پیش نظر رکھ کر کے ہمیں ضرورت مندوں کی مدد کرنا چاہیے. ہم لوگوں کی مدد کریں گے تو اللہ ہماری مدد کرے گا. حدیث پاک میں آتا ہے واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، کہ اللہ تعالیٰ بندوں کی اس وقت تک مدد کرتا رہتا ہے جب تک بندے بندوں کی مدد کرتے رہتے ہیں.